ابھی حساب کتاب آخرت کا نہیں ہوا ہے. ادھر وہ شہید ہوا, ادھر اس کو قیلت خلل جنہ, اسے کہا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ, اس کو جنت میں داخل کر دیا گیا. اور وہ خوشی سے کہتا ہے کہ اے کاش یہی میری قوم جنہوں نے مجھے قتل کیا ہے, اے کاش انہیں پتہ تو چلے کہ اللہ نے مجھے کیا مقام دے دیا ہے, مجھے کس طرح سے بخش دیا, مجھے کس طرح سے عزت والے لوگوں میں داخل کر دیا. اس کے برعکس قرآن مجید میں ہی آل فرعون کے بارے میں کہا گیا کہ انہیں صبح بھی شام بھی آگ پہ دوزخ پہ پیش کیا جاتا ہے, اور دوزخ کے بھپکے اور آگ کی لپٹیں ان کو لگائی جاتی ہیں. تو معلوم ہوا کہ یہ دو قبر کی زندگی جو ہے, برزخ کی زندگی جو ہے, ہرچند کہ یہ مکمل زندگی نہیں ہے, یہ قیامت کا انتظار ہے, یہ ایک درمیانی درجے کی زندگی ہے, لیکن یہ کیفیات سے خالی نہیں ہے. یہ یا تو جنت کی کیفیات ہیں اس میں, یا اس میں کچھ دوزخ کی کیفیات ہیں. ایک اور سوال بھی ہمارے سامنے ہے, میں اختصاراً وہ پڑھ دیتا ہوں. سوال یوں ہے, قرآن مجید میں ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ, ترجمہ, کائنات میں کوئی بھی ایسی شے نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کر رہی ہو. سوال یہ ہے کہ کیا قرآن مجید غیر جاندار اشیاء کے بارے میں, غیر جاندار اشیاء کے بارے میں بھی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح کر رہی ہیں؟ کیا یہ ممکن ہے؟ جی ہاں ممکن ہے. اگر اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ کائنات کی ہر چیز, خواہ وہ جاندار ہے خواہ وہ بے جان ہے, اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے حمد کے ساتھ ملا کے, یسبح بحمد, اللہ کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہی ہے, تسبیح و تحمید کر رہی ہے. اب اگر اللہ تعالیٰ کہہ دے تو ہمیں حیران تو نہیں ہونا چاہیے, لیکن چونکہ دور تشکیک کا ہے, ہر چیز میں ہم شک و شبہ کے عادی ہو گئے ہیں, تو لیجیے شک و شبہ کر لیجیے. لیکن ذرا ماڈرن سائنس کی طرف تو آئیے. ماڈرن سائنس کیا کہتی ہے؟ اگر ہم آنکھیں کھول کے دیکھیں تو جدید سائنس کے اندر بے جان نام کی تو کوئی چیز نہیں ہے, سبھی چیزیں جاندار ہو گئی اب تو. بلکہ اگر میں تھوڑا سا آگے بڑھ کے کہوں تو جدید سائنس کے مطابق مادہ نام کی چیز اور میٹر نام کی چیز تو اب کوئی رہی نہیں, اب تو انرجی ہے یا روح ہے یا توانائی ہے, بھائی میٹر ہے کیا؟ اس کی آخری جب اس کو تحلیل کرتے چلے جائیں تو ایٹم ہے, اور ایٹم کیا ہے؟ برق پارے, الیکٹرون, پروٹون, یہ تو توانائی ہو گئی, یہ تو بجلی کے شرارے ہیں, یہ تو قوت ہے. اور اگر میں کہوں کہ روح ہے تو بات غلط تو نہیں ہوگی. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ان دی فائنل انالیسس میٹر از کنورٹڈ انٹو انرجی, آخری تحلیل میں, تجزیے آخری تجزیے میں مادہ کا تو وجود باقی نہیں رہتا, تو روح بن جاتا ہے. یہ اگر ہم یہی تسلیم کر لیں, اور تسلیم کرنا پڑے گا کہ اب تو یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ مادہ ایٹم ہے اور ایٹم الیکٹرون اور پروٹون ہے, تو پھر تو ہر چیز زندہ ہو گئی, پھر تو کوئی چیز بے جان نہیں رہی. اور میں سمجھتا ہوں یہ تو قرآن مجید کا معجزہ ہے, وہ چیز جو کہ 20ویں صدی میں ہمیں معلوم ہو رہی ہے کہ اس دنیا میں کوئی چیز بے جان نہیں ہے. ہم تو پہلے سمجھتے تھے کہ صرف انسان جاندار ہیں اور حیوانات جاندار ہیں, ہم تو پودوں کی ہی زندگی کے قائل نہیں تھے, بعد میں پتہ چلا کہ پودے زندہ ہیں. اب آ کے پتہ چلا نہیں صاحب یہ تو ہر مادی چیز جو ہے وہ الیکٹران پروٹان اور برق پارے اور شرارے اور قوت اور انرجی اور روح, تو مادی چیز اور بے جان چیز تو کوئی نہ رہی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ سب چیزیں اللہ کی تسبیح و تحمید کر رہی ہیں تو ان کو کرنی چاہیے کہ وہ جاندار ہیں,
اور جاندار نہ بھی ہوتی اور اللہ تعالیٰ کہہ دیتا کہ وہ کر رہی ہیں ہم تو پھر بھی مان لیتے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.